بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ هل اتاک حدیث الغاشیہ، بھلا تم کو ڈھانپ لینے والی یعنی قیامت کا حال معلوم ہوا ہے؟ وجوہ یومئذ خاشعہ، اس روز بہت سے چہرے یعنی لوگ ذلیل ہوں گے۔ عاملۃ ناصبہ، سخت محنت کرنے والے تھکے ماندے۔ تصلا نارا حامیہ، دہکتی آگ میں داخل ہوں گے۔ تسقا من عین آنیہ، ان کو ایک کھولتے ہوئے چشمے کا پانی پلایا جائے گا۔ لیس لہم طعام الا من ضریع، ایک سخت خاردار جھاڑی کے سوا ان کے لیے کوئی کھانا نہیں ہوگا۔ لا يسمن ولا يغني من جوع، جو نہ مفید غذا بنے اور نہ بھوک میں کچھ کام آئے۔ وجوه يومئذ ناعمة، بہت سے چہرے یعنی لوگ اس روز شادماں بھی ہوں گے۔ لسعيها راضية، اپنی محنت کے بدلے پر خوش۔ في جنة عالية، بہشت بری میں۔ لا تسمع فيها لاغية، وہاں کسی طرح کی لغو بات نہیں سنیں گے۔ فيها عين جارية، اس میں چشمے بہ رہے ہوں گے۔ فيها سرر مرفوعة، وہاں تخت ہوں گے اونچے اونچے۔ وأكواب موضوعة، اور کٹورے قرینے سے رکھے ہوئے۔ ونمارق مصفوفة، اور گاؤ تکیے قطار کی قطار لگے ہوئے۔ وزرابی مبثوفة، اور نفیس مسندیں جگہ جگہ بچھی ہوئی۔ افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت، تو کیا یہ لوگ اونٹوں کی طرف نہیں دیکھتے کہ کیسے عجیب پیدا کیے گئے ہیں؟ وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ، اور آسمان کی طرف کہ کیسا بلند کیا گیا ہے۔ وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ، اور پہاڑوں کی طرف کہ کس طرح کھڑے کیے گئے ہیں۔ وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ، اور زمین کی طرف کہ کس طرح بچھائی گئی ہے۔ فَذَكِّرْ إِنَّمَا أَنتَ مُذَكِّرْ، بس اے نبی تم تو نصیحت کرتے رہو کہ تم نصیحت کرنے والے ہی ہو۔ لست علیہم بمسیطر، تم ان پر داروغہ نہیں ہو۔ الا من تولا وکفر، ہاں جس نے منہ پھیرا اور نہ مانا۔ فیعذبہ اللہ العذاب الاکبر، تو اللہ اس کو بہت بڑا عذاب دے گا۔ ان الینا ایابہم، بے شک ان کو ہمارے ہی پاس لوٹ کر آنا ہے۔ ثم ان علینا حسابہم، پھر ہمارے ہی ذمے ان سے حساب لینا ہے۔